بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر بیماری کا علاج. سورہ فلق و سورہ ناس. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیمار ہوتے, وہ تکلیف ہوتی تو اپنے اوپر معوذ تین یعنی سورہ فلق و سورہ ناس پڑھ کر دم فرماتے. فائدہ, خواہ کسی قسم کی بیماری ہو یا ڈر خوف ہو, تو ان دو صورتوں کو اپنے اوپر یا جسے تکلیف ہو اس پر پڑھ کر دم کر دیں. مزید اپنے ہاتھ پر دم کر کے پورے جسم پر مل لیں, انشاءاللہ فائدہ ہوگا.